बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटरेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज जूनियर क्लर्क का एक पेपर शुरू करते हैं। ये पेपर ATS के जरिए डायरेक्टोरेट ऑफ एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट में हुआ था। पेपर 23 अगस्त 2020 को हो चुका है और आज इस पेपर का पार्ट 1 अपलोड कर लेते हैं और आज का पार्ट इंग्लिश पोर्शन है दोस्तों। इसके बाद बाकी पोर्शन भी हल करते जाएंगे। कोशिश करते हैं कि 4-5 वीडियोस में इस पेपर को हम कवर करें। इससे पहले जूनियर क्लर्क के मेरे चैनल पर इस टॉपिक पर तकरीबन 80-90 वीडियोस पड़े हैं दोस्तों। जूनियर क्लर्क के लिए जो तैयारी कर रहे हैं तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि जो भी कैंडिडेट इन वीडियोस को फॉलो करेगा तो इंशाअल्लाह ताला वो टेस्ट को लाजिमी तौर पर पास करेगा। और इस पेपर को भी मैं इंशाअल्लाह ताला कंप्लीट करने के बाद आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उन दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें। वीडियो को लाइक और शेयर लाजिमी क्या करें। पहले जो पेपर्स हो चुके हैं उन तमाम के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो शुरू करते हैं पेपर को दोस्तों। इसका पहला क्वेश्चन जो है ये देखें। पहले तो आपको पेपर दिखा दूं। दिस इज द पेपर फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर क्लर्क BPS 11। पहले कुछ थोड़े से इंस्ट्रक्शन लिखे गए हैं यहां से यहां तक, ये आपने केयरफुली रीड करना है। इसके बाद इसका जो इंग्लिश का एक पैराग्राफ दिया गया है दोस्तों, ये सिर्फ इस पेपर के लिए नहीं, ये पैराग्राफ इंतहाई अहम है और काफी पेपर्स में आ चुका है। तो इस पैराग्राफ को आप अच्छी तरह से तैयार कर ले। एक दफा आप इसको रीड करें, इसको मानी समझ ले तो किसी भी पेपर में अगर ये आएगा तो आपके लिए मुफीद होगा। तो चूंकि इस पेपर में यहां पर क्लियरली रीड करना थोड़ा सा मुश्किल है तो इसलिए इसी को मैंने MS Word में लिख चुका हूं। दूसरी बात, जिन दोस्तों को ये पेपर मैं सेंड करूंगा तो इसमें कुछ ऑलरेडी टिक मार्क लगे हैं। इस टिक मार्क में ज्यादा गलतियां आपने इस पर नहीं जाना, आपने मैं जो पेपर हल करूंगा आपने उसको देखना है, वॉच करना है। तो देखिए इस पेपर को मैं MS Word में लिख चुका हूं, वहां से हल करते हैं। पैराग्राफ को मैं थोड़ा सा डिटेल से बयान इसलिए बताऊंगा कि चूंकि इसके आने के चांसेस बाकी पेपर्स में बहुत ज्यादा है। थोड़ा सा खाका आपको बता दूं इस बारे में। ये पैराग्राफ मालदारों और गरीब, एक मालदार इंसान की नौइयत को बयान किया गया है और फिर दूसरी साइड पर एक गरीब आदमी की नौइयत को बयान किया गया है। मालदार आदमी के बारे में चलो रीड करते हैं पैराग्राफ को, देखें जरा। A fact that draws our attention is that, एक हकीकत जो हमारी तवज्जो मजबूर कराना चाहते हैं वो ये है, अकॉर्डिंग टू हिज पोजीशन इन लाइफ, कि उसकी जिंदगी में क्या पोजीशन है। आया वो हाई अप मालदार फैमिली से हैं या कि गरीब फैमिली से हैं। एन एक्स्ट्रावेगेंट अपने ताकत से ज्यादा खर्च करने को कहते हैं, जिसको हम फजूल खर्ची कहते हैं। ठीक है। An extravagant man is either admired मानी तारीफ करना और loathed या नफरत, इसके मानी है नफरत। ठीक है। बाज लोग ऐसे हैं कि जो ज्यादा फजूल खर्ची करते हैं तो कुछ लोग उनको बहुत तारीफें करते हैं, उनके यार दोस्त पर खर्च करते हैं, और बाद लोग उससे नफरत करते हैं, यार ये आयाश बंदा है। आगे देखिए, A successful businessman does nothing to increase his popularity by being prudent. Prudent के माने मुहतात रहना with his money. A successful business, एक कामयाब ताजिर जो है ना वो उसे अपनी शोहरत के लिए इतना ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। A person who is wealthy, मालदार है,
is expected, اس سے یہ توقع کی جاتی ہے to lead luxurious life, شاہانہ زندگی. جو بندہ کہتے مالدار ہے تو اس سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ شاہانہ زندگی گزارے گا, لگژری جس میں زندگی کے سارے سہولیات ہوں. اینڈ ٹو بی لیوش, لیوش کی معنی لیوش ود ہز ہاسپیٹیلٹی. یہ اس فقرے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے مہمانوں پر زیادہ خرچ کرے گا. یہ تو ضروری بات ہے. if he is not so, اگر وہ ایسا نہیں کرتا, if he is not so, اگر وہ ایسا نہیں کرتا, he is considered mean. یہ اس لفظ کو دیکھیں, اس لفظ کے 3 معنی ہیں. mean, جس طرح ہم کہتے ہیں what do you mean, آپ کا مطلب کیا ہے, معنی. ایک تو اس لفظ کی معنی مطلب معنی بھی معنی ہے. دوسری اس لفظ کے معنی ذرائع ہے, the mean ذرائع ہیں. اور تیسرا مطلب معنی جس کا ذلیل کمینہ شخص. تو یہ اس الفاظ میں استعمال ہوا ہے. اگر وہ ایسا نہیں کرتے, کیسے نہیں کرتے کہ وہ اگر وہ اس کے ساتھ پیسہ بہت زیادہ ہے اور وہ شاہانہ زندگی نہیں گزارتے, اپنے مہمانوں پر زیادہ خرچ نہیں کرتے, تو ہی از کنسیڈر مین, تو اس کو لوگ نفرت سے دیکھتے ہیں. اینڈ ہز ریپوٹیشن ان بزنس میں ایون سفر ان کانسیکوینسز, اور اس کے نتیجے میں کہتے ہیں اس کا کاروبار بھی متاثر ہو سکتا ہے جو بزنس کرتا ہے. دا پیراڈاکس, یہ لفظ اس کے نیچے آ رہا ہے, اس کے معنی دا پیراڈاکس ریمین دیٹ ہی ہیڈ ناٹ بین کیئرفل with his money in the first place, he would never have achieved his present wealth. اس بات کا مطلب یہ ہے اگر وہ اس نے ایسا نہ کیا ہوتا شروع میں تو وہ کبھی بھی دولت مند نہ بنتا. اب آگے دیکھیں, یہ تو مالدار بندے کے بارے میں. اب غریب بارے میں ذرا کہتے ہیں. among low income groups, low income groups وہ لوگ جو جن کی آمدنی کم ہے, a different set of value exist, تو اس کے بارے میں جو تصورات ہیں وہ مختلف ہیں. اب سپوز دا ینگ کلرک, ایک کلرک ہے who makes his wife a present of a new dress when he has not paid his house rent is condemned. condemn کے باندھے اس کی condemn کرنا, برا ماننا, as extravagant. اب ایک کلرک ہے, ابھی اس نے گھر کا بل کرایہ ادا نہیں کیا اور اپنی بیوی کے لیے نئے کپڑوں کا تحفہ لے آیا, تو اس کو فضول خرچی تصور کی جائے گی. کیئرفلنس ود منی ٹو دا پوائنٹ آف مینس از اپلوڈیڈ ایز اے ورچو. اپلوڈیڈ سراہنا, تالیہ بیانا. تو اب اگر جتنا بھی وہ اپنے پیسوں کے ساتھ محتاط ہوگا تو لوگ اس کو سراہے گا. نتھنگ ان ہز لائف از کنسیڈر مور ورتھی دین پیئنگ ہز بلز. اپنی زندگی میں غریب بندہ جو سب سے زیادہ اہم کام ہوئے ان کے اپنے بلز ہیں, بجلی کا بل, ٹیلی فون کا بل, بچوں کے بل, یہ چیزیں, دودھ کا بل. دا آئیڈیل وائف فار سچ اے مین, اس طرح کے بندے کے لیے جو اس کی بیوی آئیڈیل بھی ہوگی وہ کیا کرے گی, سپریٹ ہز ہاؤس کیپنگ منی, گھر کے اخراجات جو پیسے ہیں نا, انٹو جائلس لٹل پائلس. جائلس وہ زیادہ فضول خرچی نہیں, زیادہ خوشیاں نہیں منائے گی, تھوڑا سا پیسہ بچائے گی تاکہ کیا ہو جائے. سو مچ فار رینٹ, کرائے کے لیے, فار فوڈ, خوراک کے لیے, فار ہر چلڈرن شوز, بچوں کے شوز کے لیے. شی از ایبل ٹو فیس دا ملک مین, ملک مین دودھ گوالیہ ہوتا ہے, ود ایکوینیمیٹی, ایکوینیمیٹی ذہنی سکون کے ساتھ, ایوری منتھ سیٹسفائڈ ود ہر اکانومائز ونگز اینڈ نیور نوز دا گلٹ آف بائنگ سم تھنگ شی کانٹ اور ریئلی افورڈ. جو چیز وہ برداشت نہیں کر سکتے تو اس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. اب جس نے یہ سبق لکھا ہے وہ اپنے بارے میں بتاتا ہے کہ ایز فار مائی سیلف, جہاں تک میرا تعلق ہے, آئی فال نیدر آف دیز کیٹیگری, کہ میں ان دونوں میں سے نہیں ہوں, میں یعنی نہ زیادہ مالدار ہوں اور نہ زیادہ غریب ہوں. If I have money to spare, I can be extravagant. اگر میرے پاس پیسہ ہوتا تو میں زیادہ خرچ کرتا, extravagant. But when, as usually the case, لیکن جب جیسا کہ کیس ہے, I'm hard up,
میرے پاس اتنا زیادہ پیسہ نہیں. اینڈ دین آئی ایم دا مینسٹ, ان دونوں کے درمیان ہوں. یہ تو ہو گیا پیراگراف. اب اس پر کوسچنز ہیں. ٹھیک ہے دوستوں, پیراگراف اگر آپ نے کیئرفلی ریڈ کیا ہے, اس کے معنی کو سمجھ گئے ہیں, تو اس پر جو کوسچن آتے ہیں اس کو آپ آسانی سے حل کر سکو گے. پیراگراف اس لیے میں نے تھوڑا زیادہ ٹائم لیا کہ چونکہ یہ اہم پیراگراف ہے, بہت سارے نیکسٹ آنے والے ایگزام میں آپ کے لیے زیادہ مفید ہو سکتا ہے. تو کوسچن نمبر 1 کی طرف چلتے ہیں. اس پر کوسچن نمبر 1 حل کرتے ہیں. دس ون, which of the following would be the most appropriate title for the passage? اس پیسج جو دیا گیا ہے, جو ٹیکسٹ ہے, اس کا ٹائٹل کیا ہونا چاہیے؟ موسٹ اپروپریٹ. آپشن اے میں لکھا being extravagant is always condemnable. کنڈیمیبل کے معنی وہ لوگ اس کی مذمت کرتے ہیں. وہ جو فضول خرچی کے لیے جو فضول خرچی کہتے ہیں وہ اس کی ہمیشہ مذمت کی جاتی ہے. آپشن بی ہے لکھا ہوا ہے کہ the cause of poverty extravagance, غربت کی وجہ کہتے ہیں فضول خرچی ہے. سی لکھا ہوا extravagance is a part of the rich as well as of the poor. جو فضول خرچی ہے شاہانہ زندگی, یہ کہتے ہیں یہ مالدار کے لیے بھی ہے اور غریب کے ان کی زندگی کا حصہ ہے. اور stingy habits of the poor, stingy کے معنی کنجوسی. یہ تو یہاں پر بہترین آپشن اس کا ٹائٹل آپشن سی ہے دوستوں, کیونکہ یہ پہلے پیراگراف میں ڈسکس ہوا ہے اور دوسری یہ تمام ٹیکسٹ کو پورے ٹیکسٹ کو کور کرتا ہے کہ extravagance is a part of the rich as well as of the poor. So this will be the most appropriate title for the passage. Question number 2 کو ذرا دیکھیں. 2 نمبر کوشچن کو, according to the passage, the person who is a successful businessman and wealthy. اب اس پیسج میں کے مطابق جو شخص کامیاب تاجر ہے اور مالدار ہے تو وہ کیا کرے گا؟ He is expected to have lavish lifestyle. Should آپشن اے ہو گیا, یعنی اس سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ شاہانہ زندگی گزارے گی. Should not bother about popularity. پاپولیرٹی کے معنی شہرت کے لیے وہ کچھ زحمت, بادر مین زحمت کرنا. آپشن سی از مور پاپولر if he appear to be wasting away his time. must آپشن ڈی must be extravagant before achieving success. یہاں پر کریکٹ آپشن اے ہے دوستوں, کہ جو کامیاب تاجر ہے اور وہ مالدار بھی ہیں تو اس سے یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ شاہانہ زندگی گزارے گا, مہمان نوازی بھی زیادہ کرے گا. آپشن اے دا کریکٹ آپشن. اور چلتے ہیں کوشچن نمبر 3 کو. 3 نمبر کوشچن, the praise lavish with his hospitality. یہ پریز جو دیا کہ اس پہ جو ٹیکسٹ ہم نے ریڈ کیا اس میں یہ ٹینس تھا lavish with his hospitality. کہتے اس کا مطلب کیا ہے اس پیراگراف میں؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے مہمانوں پر دل کھول کر خرچہ کرے گا, پراخ دلی سے, یعنی کنجوسی نہیں کرے گا. آپشن اے لکھا ہے کہ تھاٹ فل ان اسپینڈنگ, تھاٹ فل معنی سوچ سمجھ کر خرچ کرے گا, نہیں. آپشن بی انکنسرن ان ٹریٹنگ ہز فرینڈ اینڈ ریلیٹیو, انکنسرن کو اس سے کوئی تعلق نہیں رکھتا, نہیں, یہ بھی غلط ہے. اسٹنگنیس ان ڈیلنگ ود ہز ریلیٹیو, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ وہ کنجوسی کرے گا, یہ بھی غلط ہے. تو کریکٹ آپشن اس میں آپشن ڈی ہے, ایکسٹراویگنس ان انٹرٹیننگ گیسٹ, مہمانوں کو انٹرٹین کرنے میں وہ پراخ دلی سے کام لے گا. تو لیوش ود ہز ہاسپٹیلٹی کا مطلب یہی ہوا. کوشچن نمبر 4 کو دیکھیں. دا ورلڈ پیراڈاکس, یہ لفظ پیراڈاکس جو اس سینٹینس میں استعمال ہوا ہے, کہتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ ایک ایسا اسٹیٹمنٹ جو بظاہر متضاد نظر آ رہا ہو لیکن حقیقت میں وہ ٹرو ہوتا ہے, اس کو پیراڈاکس کہتے ہیں دوستوں.
तो ऑप्शन ए स्टेटमेंट बेस्ड ऑन द पॉपुलर ओपिनियन, ऑप्शन बी अ स्टेटमेंट दैट सीम्स सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी बट इन रियलिटी एक्सप्रेसेस अ पॉसिबल ट्रूथ। तो करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन बी है। और इस आज आखिरी क्वेश्चन देखिए 5 नंबर, क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड इक्विनिमिटी। अब ऊपर जो लफ्ज आया था इक्विनिमिटी, तो कहते इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ज़हनी सुकून है। इक्विनिमिटी का असल मकसद मसावत है, लेकिन यहां जो इस्तेमाल हुआ इसका मतलब ज़हनी सुकून दे। ठीक है दोस्तों, मेंटल और इमोशनल स्टेबिलिटी, और स्पेशली उस वक्त जब आपको पैसों की यानी आप गरीब हैं। तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन कामनेस, कामनेस खामोशी यानी पुरसुकून, ऑप्शन ए इज द करेक्ट ऑप्शन इसमें है। तो आई थिंक दोस्तों वीडियो लंबी हो रही है, आज के लिए इतना काफी। बाकी देखिए फिर एंटीनम और सिनोनिम शुरू होता है, तो इनको नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर लेंगे। जिन दोस्तों को आज की वीडियो पसंद है, समझ गए, तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।